والا میں مجرے سے ٹراول جان کو آگے، زہریلے ٹراول کھانے سے 8 بچوں سمیت 9 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ ٹراولوں میں چھپکلی گرنے سے زہریلے ہوئے ہیں، متاثرین کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو عام خبر کے حوالے سے۔ مانوالا میں مجرے سے ٹراول جان کو آگے، زہریلے ٹراول کھانے سے 8 بچوں سمیت 9 افراد کی حالت غیر ہو چکی ہے۔ ٹراولوں میں چھپکلی گرنے سے زہریلے ہوئے ہیں، متاثرین کو اسپتال میں منتقل کیا جا چکا ہے۔ ماناوالا سے خبر دیں، ماناوالا میں مضرے سے چاول جان کو آ گئے، زہریلے چاول کھانے سے 8 بچوں سمیت 9 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ چاولوں میں چھپکلی گرنے سے زہریلے ہوئے متاثرین کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اپڈیٹ کرتے سنا آپ کو عام خبر کے حوالے سے۔ ماناوالا میں مجرے صحت ٹراول جان کو آ گئے، زہریلے ٹراول کھانے سے 8 بچوں سمیت 9 افراد کی حالت خیر ہو گئی۔